بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج یوسف شریف بابا کے درگاہ کے عرس کا آج آغاز ہے. آج درگاہ شریف سے جو ہے نا آج ہم لوگ سب مل کے جو ہے نا ہمارے مینٹی کے چیئرمین صاحب مقیس صاحب ہمارے متولی صاحب کے فرزند ہمارے نظام صاحب یہ لوگ سب لوگ مل کے ہمارے وقف بورڈ کے آفیسرس سب لوگ مل کے ہم لوگ جو ہے آج یہاں پر نماز پڑھے جمعے کی. جمعے کی نماز کے بعد چادر گل پیش کی گئی سرکار کے روزے پہ یوسف شریف بابا کے, اور اس کے بعد میں ہم لوگ جو ہے وہاں پر سلام پڑھا گیا. امام صاحب جو ہے نا ہمارے سلام پڑھے یوسف درگاہ کے. ہم لوگ سب مل کے جو ہے نا وہاں پر دعا ہوئی اور چادر گل پیش کر کے جو ہے نا پھر اس کے بعد تناول تام کا اہتمام لوگوں کے لیے جو ہے نا کیا گیا یہاں پر. اور انشاءاللہ تعالی جو ہے نا سندل کے کشتیاں وغیرہ جو ہے گاڑی میں روانہ ہوئیں گے مکہ مسجد کے لیے. مکہ مسجد سے جو ہے نا عصر کی نماز کے ساتھ ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے وہاں سے جو ہے جلوس کی شکل میں نماز کے بعد وہاں سے سندل نکلیں گا اور شام میں یوسفین درگاہ پہ جو ہے نا درگاہ شریف سے جو ہے یہاں پر تشریف لائیں گے. اور رات میں ایک سے سوا ایک بجے جو ہے سندل مالی ہوئیں گی ہمارے متولی صاحب کے بیٹے اور ہمارے وقف بورڈ کے آفیسرس سب لوگ ہم لوگ مل کے جو ہے نا انشاءاللہ سندل مالی ہوئیں گی. اس کے ساتھ آج نماز کے بعد سے عرس کا آغاز شروع ہوگا ہے انشاءاللہ تعالی. پولیس کا بندوبست اور پورے میڈیا کے لوگوں کو بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ کنٹینیو یہ پروگرام میں ٹائم دے رہے ہیں, آپ لوگ اس کو کوریج دے رہے ہیں. اور دوسری چیز ہم پبلک سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ آپ لوگ پاک صاف رہ کے اس میں شریک ہوجیے. جو بے حرمتی ہوئیں گی نہیں تو اس میں احترام کرنا چاہیے سرکار کا. یوسفین درگاہ کے جو ولی اللہ ہے ان کا جو ہے نا احترام کرنا ہے. اور آپ لوگ سب لوگ اندر درگاہ شریف میں بھی آئیں گے تو جو ہے نا احترام سے آئیے, پاک صاف رہ کے آئیے. لیڈیز میرے ماں بہنوں ہو یا اور میرے بھائیوں سے میری سب سے اپیل ہے کہ آپ لوگ صاف صفائی سے آئیے اور یہاں پر جہاں بھی کھا کے گندگی وغیرہ مت کیجیے. درگاہ شریف کا احترام کیجیے آپ لوگ, کیونکہ یہاں پر معقول انتظام ہے پولیس کا, ہر کوئی ہے. اور اپنے یہاں پر پاکٹ پلیئروں سے بھی آپ لوگ سیف رہیے آپ لوگ, کیونکہ یہاں پر پاکٹ پلیئر بھی جو ہے نا ایسا گڑبڑ میں کوئی بھی کچھ بھی کرتے ہیں یہاں پر. کیونکہ گورنمنٹ سے کے سی آر صاحب کی طرف سے جو ہے نا اچھے سے اچھے انتظامات ہو رہے ہیں. پولیس کو بھی انسٹرکشن دیا گیا ہے کہ پورا یہاں سے لے کے جلوس تک جو ہے پوری پولیس کا انتظام ہے اور کوئی چیز کی یہاں پر کمی نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی اچھے سے اچھا انتظام ہوئیں گا اور وقف بورڈ کی نگرانی میں اور ہمارے متولی صاحب کے فرزند نظام صاحب یہاں پر پورا انتظامات دیکھ رہے ہیں. اس کی کل وضو خانوں کا بھی جو ہے نا باتھ رومس کا بھی جو ہے نا ہم لوگ یہ کریں انوگریشن, اور دوسری چیز کچن وغیرہ کا بھی کریں. انشاءاللہ تعالی یہاں سے جو ہے نا اچھے سے اچھا اس کو ڈیولپ کریں گے. آنے والے ٹائم میں آپ لوگ دیکھیے اچھا انتظام رہے گا. اور